जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एजुकेशन हेल्प चैनल की जानिब से मैं अपने तमाम सुनने वाले स्टूडेंट्स को अस्सलाम वालेकुम कहता हूं। तो स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे, जहां भी होंगे अल्लाह ताला के हिफ्ज़ और ईमान में होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे उर्दू ग्रामर का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक, जिसका नाम है इस्म। इसम को हम डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे, इसकी तारीफ़ क्या होती है और इसकी इक़साम कितनी है, और इसकी इक़साम को भी हम तफसील के साथ जो है वो आज बयान करेंगे। ठीक है, आपने इस वीडियो को ज़रा भी स्किप नहीं करना, मुकम्मल वीडियो देखनी है ताकि आपको इसम की इक़साम की समझ लग सके। तो सबसे पहले तो देखते हैं कि इसम कहता है किस चीज़ को है। वो कलिमा जो किसी शख्स, चीज़ या जगह का नाम हो, इसम कहलाता है। ठीक है, ये तो इसकी होगी डेफिनेशन। मसलन अली किसी चीज़ का नाम है, शख्स का नाम है, यानी कि पंखा या किसी चीज़ का नाम है, लाहौर किसी शहर या जगह का नाम है। ठीक हो गया। तो ये तो हो गई इसम की तारीफ़ और इसकी मिसालें। तो आगे इसकी इक़साम जो है ना, वो मायने के लिहाज से होती है, जिन्स के लिहाज से होती है, अदद या तादाद के लिहाज से होती है। ठीक है, बनावट के लिहाज से इक़साम होती हैं। ठीक है, मायनों के लिहाज से जो इसकी इक़साम है वो इसमें मारफा और इसमें नकरा है। दूसरे नंबर पर जिन्स के लिहाज से मुज़क्कर और मोनस इसकी इक़साम है। तादाद के लिहाज से देखें तो वाहिद और जमा इसमें आ जाते हैं इसमें, और बनावट के लिहाज से देखें तो इसमें जामिद, इसमें मस्दर और इसमें मुश्तक। ठीक है, तो ये चीज़ें हैं जो इसमें इसकी इक़साम में हैं। ठीक है, तो अब हम जो है ना वो इसम की इक़साम को डिटेल के साथ डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं इसम की इक़साम मायनों के लिहाज से, जिसमें इसमें मारफा और इसमें नकरा है। अब देखते हैं इसमें मारफा और नकरा क्या होता है। इसमें मारफा वो इसम होता है जो किसी ख़ास शख्स, चीज़ या जगह के नाम को ज़ाहिर करे। ठीक है, किसी ख़ास शख्स या जगह या चीज़ के नाम को ज़ाहिर करे। मसलन कोहे हिमालय, हमें पता चल रहा है ये एक ख़ास पहाड़ है। ठीक है, उसका नाम ले रहा है। ठीक है, बादशाही मस्जिद, हमें पता लग रहा है ये ख़ास एक मस्जिद है जिसका नाम है बादशाही मस्जिद, और ये कहाँ वाक़ है। ठीक है, हमें डिटेल के साथ पता लग रहा है ख़ास चीज़ का नाम है। ठीक है, दरियाए रावी, हमें पता है यार दरिया, एक दरिया जो कि रावी है ये एक ही है। ठीक है, ये ख़ास है। ठीक है, जो चीज़ ख़ास नाम को ज़ाहिर करे वो होती है इसमें मारफा। ठीक है, इस इसम को इसमें ख़ास भी कहा जाता है। इसके अलावा नेक्स्ट है इसमें नकरा, ऊपर वाले से बिल्कुल उल्टा है। ये वो इसमें होता है जो किसी आम शख्स, चीज़ या जगह के नाम को ज़ाहिर करे। ठीक है, मसलन लड़का, कोई भी लड़का हो सकता है, हमें नहीं पता किस लड़के की बात की जा रही है। बस, कोई भी बस हो सकती है। किताब, हमें नहीं पता कौन सी किताब हो। ठीक है, तो इस इसम को इसमें आम भी कहते हैं। अब इसकी थोड़ी सी मशक कर लेते हैं कि हमें पता चल जाए दोनों का डिफरेंस। अब मैं लेता हूँ कुरान मजीद। ठीक है, हमें पता चल रहा है ये ख़ास किताब का नाम है। ठीक है, अब मैं लेता हूँ वो लड़का है, ये लड़का खेल रहा है, हमें नहीं पता कौन लड़का खेल रहा है, ये होगा इसमें नकरा। ठीक है, तो नेक्स्ट बढ़ते हैं। इसम की जिन्स के लिहाज से भी दो इक़साम है। ठीक है, पहले पढ़ते हैं इसमें जिन्स है क्या। ठीक है, ये ऐसा इसम होता है जिससे किसी ज़ात या चीज़ के जिन्स ज़ाहिर हो रही हो। मसलन वो नेक औरत है। इसम अच्छा, असलम अच्छा, लड़का है। ठीक है, यहाँ औरत और असलम इसमें जिन्स हैं। ठीक है, हमें पता चल रहा है औरत फीमेल को कहते हैं। ठीक है, और असलम जो है वो किसी लड़के का नाम है। ठीक है, इसमें जिन्स के इक़साम जो है मुज़क्कर और मुअन्नस है। ठीक है, इसकी दो इक़साम है जिन्स के लिहाज से, मुज़क्कर और मुअन्नस। यानी मुज़क्कर क्या होता है, ऐसा इसम होता है जो किसी नर को ज़ाहिर करे। ठीक है, मसलन शेर, हाथी, लड़का और वगैरह वगैरह। ठीक है, मुअन्नस ऐसा इसम होता है जो कि मादा को ज़ाहिर करे। मसलन बीवी, सहेली, शेरनी, यानी कि ऊपर किसी मेल इसम को ज़ाहिर करे, नीचे जो है वो फीमेल इसम को ज़ाहिर करे। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं तादाद के लिहाज से या अददी लिहाज से इसम की दो इक़साम है जो कि हैं वाहिद और जमा। वाहिद के लघु मायने होते हैं एक, अकेला या यकता। ठीक हो गया, या तन्हा। ये ऐसा इसम है जो एक चीज़ के लिए बोला जाता है। ठीक है, यानी कि वो किसी चीज़, शख्स, जगह के नाम को जो कि एक चीज़ के लिए बोला जाए उसे कहते हैं इसमें वाहिद। ठीक है, मसलन लड़का, उस्ताद, ठीक है, बच्ची, बच्चा, ये हम एक चीज़ के लिए बोल रहे हैं। कुर्सी एक चीज़ के बोल रहे हैं, ये क्या वाहिद हो गया। ठीक है, अब देखते हैं जमा क्या चीज़ है। जमा की लघवी मायने है तमाम, इकट्ठा, कुल, सब, सारा वगैरह। ठीक है, ये ऐसा इसम है जो एक चीज़
ایک سے زیادہ چیزوں کے لیے بولا جاتا ہے، جیسے لڑکے، اساتذہ، کرسیاں، ٹھیک ہے، یہ سارے کیا ہو گئے؟ جمع ہو گئے۔ اب دیکھتے ہیں اسم کی اقسام بناوٹ کے لحاظ سے، یہ امپورٹنٹ ٹاپک آپ نے دھیان سے سننا ہے۔ سب سے پہلے جو ہم دیکھ لیتے ہیں، اس کی 3 اقسام ہوتی ہیں بناوٹ کے لحاظ سے اسم کی، ٹھیک ہے۔ اس میں جامد، اس میں مصدر، اس میں مشتق، ٹھیک ہے۔ اس میں جامد کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب جو ہے نا جامد کا، وہ ہے جمع ہونا، ٹھیک ہے۔ اب دھیان سے سنیے گا، یہ اس میں جامد یہ وہ اسم ہوتا ہے جو نہ خود کسی اسم سے بنا ہو، نہ اس سے کوئی اسم بنے۔ مثلا دولت، میز، پینسل، قلم، یعنی دولت سے آپ کوئی دوسرا نام نہیں بنا سکتے، ٹھیک ہے۔ میز سے کوئی دوسرا اسم نہیں بن سکتا، ٹھیک ہے۔ زیادہ سے زیادہ اس سے ہم جمع بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن ہم اس سے کوئی نیا نام جو ہے وہ جنریٹ نہیں کر سکتے۔ دولت سے کچھ نہیں بن سکتا، زیادہ سے زیادہ اس کی جمع بن جائے گی، میز کی جمع بن جائے گی، پینسل کی جمع بن جائے گی، لیکن ہم اس سے کوئی نیا نام جو ہے وہ نہیں بنا سکتے، ٹھیک ہے، اسم نہیں بنا سکتے۔ اچھا نیکسٹ پڑھتے ہیں اس میں مصدر۔ یہ وہ اسم ہوتا ہے جو خود تو کسی سے نہ بنے مگر اس سے بہت سارے اسم اور فعل بن سکیں۔ تو اسٹوڈنٹس یہ تو ڈیفینیشن یہاں پر لکھی ہوئی ہے، لیکن میں آپ کو آسان الفاظ میں سمجھاتا ہوں اور اس کے کچھ ایلیمنٹس یعنی کہ نشانیاں بتاتا ہوں جو کہ آپ اپنے ذہن میں رکھیں گے۔ اگر آپ سے ایگزامینر یہ پوچھے گا کہ بچے یہ بتاؤ کہ ان میں سے کون سا اس میں مصدر ہے، ٹھیک ہے، تو اس کے حوالے سے میں آپ کو 3 ایلیمنٹس بتاتا ہوں، اپنے ذہن میں رکھیے گا، آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی اس میں مصدر ڈھونڈنے میں، ٹھیک ہے۔ پہلی بات یہ جو کہ خود تو کسی سے نام بنے مگر اس سے بہت سارے اسم اور فعل بن سکے، اس ڈیفینیشن کو اپنے ذہن میں رکھیے گا۔ اور 3 ایلیمنٹس میں آپ کو بتاتا ہوں۔ پہلا یہ ہے کہ یہ کسی کام کو ظاہر کر رہا ہوگا، ٹھیک ہے، کام کے معنی دے رہا ہوگا۔ دوسری یہ اس کے اینڈ میں نون الف نہ آ رہا ہوگا، ٹھیک ہے، یعنی کہ پہلا کام کو ظاہر کر رہا کے معنی دے رہا ہوگا یا ظاہر کر رہا ہوگا، دوسرا یہ کہ اس کے اینڈ میں نون الف نہ آ رہا ہوگا، اور تیسرا یہ اس سے بہت سارے اسم اور فعل بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ 3 نشانیاں اپنے ذہن میں رکھیے گا تو آپ اس کی پہچان کر لیں گے۔ تو چلیں ایگزامپل دیکھتے ہیں۔ مثلا لکھنا، اب دیکھیں یہ پہلی نشانی، یہ کسی کام کے معنی دے رہا ہے، یعنی کہ لکھنا جو ہے وہ ہمارا کام ہے، ٹھیک ہے، اور نون الف نہ بھی آ رہا ہے۔ دوسری نشانی ہم نے پڑھی کہ اس کے اینڈ میں نون الف نہ آ رہا ہوگا، ٹھیک ہے۔ اب لکھنا میں نون الف نہ آ رہا ہے، دوسری نشانی بھی پوری ہوگی۔ اب ہم اس سے اسم اور فعل بھی بنا سکتے ہیں، نہیں، ٹھیک ہے۔ فار ایگزامپل لکھنا سے ہم کیا بنائیں گے؟ لکھا، ٹھیک ہے، یا لکھنے والا، ٹھیک ہے، یا لکھائی، بہت سارے اسم اور فعل بن رہے ہیں نا، اس سے آگے بن رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو ہم کہیں گے اس میں مصدر۔ اب امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ یہ 3 ایلیمنٹس جو سے میں نے آپ کو بتائی ہیں، یہ آپ نے بہت ذہن میں رکھنے ہیں۔ پہلا کون سا تھا؟ یہ کسی کام کا معنی دے رہے ہوں گے۔ دوسرا یہ کہ یہ اس کے اینڈ میں نون الف نہ آ رہا ہوگا، ٹھیک ہے، اسم کے۔ اور تیسرا یہ کہ اس سے بہت سارے فعل اور اسم بن سکے ہیں، ٹھیک ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ لگ گئی ہوگی۔ اب آگے بڑھتے ہیں۔ اردو میں نا مصدر کی علامت ہے، ٹھیک ہے، یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ مثلا بیٹھنا، جاگنا، اٹھنا وغیرہ، لیکن کچھ الفاظ ایسے بھی ہوتے ہیں جو آخر میں نا آنے کے باوجود مصدر نہیں ہوتے۔ مثلا پرانا، نانا، کانا، بانا، سونا۔ اب کیوں نہیں مصدر؟ آپ آلریڈی جانتے ہیں، میں آپ کو آلریڈی بتا چکا ہوں کہ اسٹوڈنٹس پرانا مصدر اس لیے نہیں ہے کیونکہ یہ کوئی کام نہیں ہے پرانا، ٹھیک ہے، کام کو ظاہر کے معنی یا ظاہر نہیں کر رہا، ٹھیک ہے، پرانا۔ بے شک اس میں نون الف نہ آ رہا کیونکہ یہ 3 ایلیمنٹس پورے نہیں کر رہا ہمارے، اس لیے یہ پرانا مصدر نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح نانا، کانا، بانا اور سونا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے 3 ایلیمنٹس اپنے ذہن میں رکھنے ہیں تو آپ کو اس میں مصدر کی پہچان ہو جائے گی۔ اچھا اسٹوڈنٹس آگے بڑھتے ہیں۔ اس میں مشتق کیا چیز ہے؟ یہ وہ اسم ہوتا ہے جو خود تو قاعدے کے اعتبار سے مصدر سے بنایا جائے، ٹھیک ہے، لیکن پھر اس سے کوئی اور لفظ نہ بنے۔ اب میں آپ کو سمجھاتا ہوں۔ ہم نے اس میں مصدر پڑھا، ہم نے پڑھا تھا اس میں سے بہت سارے اسم اور فعل بن سکتے ہیں۔ اب جو مصدر سے اسم یا فعل بنے گا نا، ٹھیک ہے نا، اسم یا فعل بنے گا، اسے ہم کہیں گے اس میں مشتق، ٹھیک ہے۔ مثلا ہم نے پڑھا لکھنا کیا تھا؟ مصدر تھا، مصدر تھا، اس سے بن گیا لکھنے والا۔ اب ہم لکھنے والے کے آگے کوئی قسم نہیں بنا سکتے، ٹھیک ہے نا۔ اسی طرح لکھنے والی سے آگے کوئی ورڈ بن سکتا ہے؟ نہیں بننے والا، ٹھیک ہے۔ لکھا سے نہیں بننے والا، لکھتا سے کوئی آگے اسم نہیں بن سکتا، وغیرہ الفاظ بنتے ہیں لیکن ان سے آگے کوئی اور لفظ نہیں بنتا،
ٹھیک ہے، اب پڑھتے ہیں یہ اسم وہ اسم ہوتا ہے جو کہ خود کو قاعدے کے اعتبار سے مصدر سے بنایا جائے لیکن پھر اس سے کوئی اور لفظ نہ بنے، مثلا لکھنا سے لکھنے والا، لکھنے والی، لکھا ہوا، لکھتا ہوا وغیرہ الفاظ بنتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب لکھنے سے ہم نے کتنے زیادہ الفاظ بنا لیے، لکھنے والی بنا لیا، لکھا ہوا بنا لیا، لکھتا ہوا بنا، اب اس سے آگے الفاظ نہیں بنے گا، وہ کیا ہوگا، اس میں مشتق ہوگا۔ ٹھیک ہو گیا، تو یہ تھا تھوڑا سا ڈیفرنس ان میں، اس میں جامد مصدر اور اس میں مشتق میں۔ ٹھیک ہے، تو یہ تھا اسم کی اقسام بلحاظ بناوٹ۔ تو یہ اسٹوڈنٹس آپ نے، اگر آپ کو نہیں سمجھ آئی تو آپ دوبارہ ویڈیو دیکھ لیں ایک بار۔ ٹھیک ہے، امید ہے آپ نے مکمل ویڈیو دیکھی ہوگی، تو آپ کا اسم کی اقسام والا پورشن جو ہے وہ اردو گرامر میں کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کر دیجیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔